أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. صدق الله العظيم. نمبر 12 میں سورہ اعراف کی آیات 158 اور 159 پڑھی گئی. ترجمہ ہے, تو کہے لوگوں, میں رسول ہوں اللہ کا تم سب کی طرف, جس کی حکومت ہے آسمان اور زمین میں, کسی کی بندگی نہیں اس کے سوا, وہی جلاتا ہے اور مارتا ہے. سو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے بھیجے ہوئے نبی امی پر, جو کہ یقین رکھتا ہے اللہ پر اور اس کے سب کلاموں پر, اور اس کی پیروی کرو تاکہ تم راہ پاؤ. اور موسیٰ کی قوم میں ایک گروہ ہے جو راہ بتلاتے ہیں حق کی اور اسی کے موافق انصاف کرتے ہیں. سورہ اعراف کی یہ دو آیتیں پڑھی گئیں اور دونوں آیتوں میں بڑے اہم مضامین ہیں. پہلی آیت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے یہ بات کا اعلان کروایا جا رہا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہہ دیجئے کہ اے لوگو, میں تم سب کی طرف اللہ کے پاس سے نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں. اور اللہ کون ہے؟ لہو ملک السماوات والارض, جو زمین اور آسمانوں کا مالک ہے. لا الہ الا ہوا یحیی و یمیت, کوئی معبود نہیں ہے سوائے اس کے, اور وہ زندہ ہے, وہ جلاتا ہے یعنی زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے. فآمنوا باللہ ورسولہ, تو اب تم سب بھی اللہ اس کے رسول پر ایمان لاؤ. رسول کون سے؟ النبی الامی, وہ رسول جو نبی امی ہے, جو پڑھے لکھے نہیں ہیں لیکن اللہ نے ان کو رسول بنایا ہے. وہ رسول خود بھی اللہ پر اور اللہ کی کتابوں پر, اس کے کلام پر ایمان رکھتے ہیں. انہی کی اتباع کرو تاکہ تم سیدھے راستے پر آ جاؤ. وَمِن قَوْمِ مُوسَى أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ, اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ایک گروہ ہے جو راہ بتاتا ہے حق کی, اور اسی کے موافق وہ گروہ انصاف بھی کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے اوصاف قرآن مجید میں بیان کیے گئے. اوصاف یعنی کوالٹیز, خصوصیات. اس میں ایک بڑی اہم خصوصیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کی گئی ہے کہ انی رسول اللہ الیکم جمیعا, میں تم سب کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. اب تم سب میں کون کون داخل ہے اس کی کوئی لمٹ نہیں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ساری قوموں کے لیے, سارے زمانوں کے لیے, قیامت تک کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں. تو آپ کی نبوت اور رسالت قیامت تک ہے. اب آپ کے بعد کوئی اور نبی آنے والے نہیں, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر یہ آیت بہت اہم ترین دلیل ہے. عام طور پہ تو ہم سورہ احزاب کی وہ آیت پڑھتے ہیں جس میں فرمایا گیا ہے کہ وما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين,
کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے والد نہیں ہیں بلکہ وہ خاتم النبی ہیں. تو یہ پورے مسلمانوں کا, چاہے وہ کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتے ہوں, کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہوں, کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتے ہوں, متفقہ فیصلہ ہے یہ انٹرنیشنل پوری دنیا کے مسلمانوں کا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں. آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. آپ جو شریعت لے کے آئے ہیں وہ بالکل آخری شریعت ہے, اس کے بعد کوئی شریعت نہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو کتاب عطا فرمائی ہے قرآن مجید, یہ بالکل آخری کتاب ہے, اس کے بعد اور کوئی کتاب اللہ کی نازل نہیں ہوگی. اس سے پہلے جتنے پیغمبر آتے تھے ان سب کو ہدایت دی جاتی تھی کہ تم آنے والے پیغمبر پر بھی ایمان لانا, آپ کے بعد بھی اور پیغمبر آئیں گے, آپ کے بعد بھی شریعت آئے گی. اب یہاں تک جتنے پیغمبر آ گئے ان سب پر تو ایمان لا چکے, مستقبل میں بھی فیوچر میں بھی اور پیغمبر آئیں گے, ان پر ایمان لانا تو تمہارا ایمان کافی ہے. چنانچہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو حکم کیا گیا تھا کہ ان کے بعد عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, ان پر ایمان لانا. پھر موسیٰ علیہ السلام کی قوم یعنی یہود میں سے جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے ان کا ایمان کنٹینیو رہا, جاری و ساری رہا, ختم نہیں ہوا. لیکن موسیٰ علیہ السلام تک ایمان لائے, پھر عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے. نہیں بھائی, ہم تو موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام کو ہم نہیں مانتے. تو گیا ان کا ایمان, ان کا ایمان ویلڈ نہیں ہوا اللہ کے پاس, وہ کافر قرار دیا. اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام تک جو لوگ ایمان لائے, کیونکہ اب تک تو عیسیٰ علیہ السلام ہی آئے تھے تو عیسیٰ علیہ السلام تک ایمان لائے, آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک ایمان لا لیے. تو عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کو بھی حکم دیا گیا تھا کہ آپ اپنی قوم سے کہہ دیجئے کہ میرے پاس بھی ایک رسول آنے والے ہیں جن کا نام احمد ہوگا, ان پر بھی ایمان لانا ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام نے تو اپنی قوم کو ہدایت کر دی کہ میرے بعد ایک اور رسول آئیں گے, ان کا نام احمد ہوگا اور ان کی اوصاف, ان کے خصوصیات, ان کے حالات, ان کا زمانہ, ان کا شہر, ان کی کتاب, ان کے صحابہ, ان کے خلفائے راشدین, ان کے ازواج مطہرات, ان کے اہل بیت اطہار, یہ سب کی تفصیلات اہل کتاب کو بتا دی گئی. تو اب اہل کتاب میں خاص طور سے جو لوگ علماء تھے جن کو احبار و رحبان کہتے ہیں, ہمارے پاس کوئی عالم ہے تو اس کو مولانا جیسا بولتے, اسی طرح یہود و نصارہ میں کوئی عالم ہے تو اس کو احبار و رحبان بولتے ہیں, اور وہ تورات اور انجیل کے علوم کا ماہر ہوتا تھا. ان لوگوں کی اسٹڈی تو اتنی زیادہ گہری تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے پورے حالات, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے پورے حالات, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلفائے راشدین تک کے پورے حالات ان کو معلوم تھے, جو ہونے والے ہیں ابھی ہوئے نہیں, ان کو فیوچر میں اتنی ساری تفصیلات بتا دی گئی. چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وہی نازل ہوئی تو جب آپ نے بہت زیادہ گھبراہٹ کے عالم میں بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے اور کہا کہ مجھے کمبل اڑاؤ, مجھے اپنی جان کا خطرہ ہو گیا ہے, بہت گھبرائے ہوئے, بہت ڈرے ہوئے, بہت سہمے میں تھے حضور, تو بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو تسلی دی. پھر اس کے بعد حضرت خدیجہ کے ایک رشتوں کے بھائی تھے, راہب تھے, یعنی تورات و انجیل کے ماہر تھے, ان کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت خدیجہ لے گئے. تو وہ بہت بوڑھے ہو گئے تھے لیکن تورات و انجیل کا علم تھا ان کے پاس, انہوں نے جو اسٹڈی کر رکھی تھی اس کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے, بشرے, آپ کی چال ڈھال, یہ سب چیزوں کو دیکھ کے جب ہی سمجھ گئے کہ یہ وہی پیغمبر آخر الزمان ہے جن کی بشارتیں تورات اور انجیل کے اندر دی گئی ہیں. بہرحال بٹھایا, ساری تفصیلات پوچھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی کے سارے تفصیلات اس راہب کو, جس کا نام غالباً بحیرہ راہب تھا, ان کو بتلائی. تو انہوں نے کہا کہ اے کاش کہ میں اس وقت تک زندہ رہتا
جب آپ کی قوم آپ کو مکے سے نکال دے. تو یہ تو ایک عجیب بات تھی, کیونکہ ابھی تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جو حال تھا اس میں مکے والے آپ کی بہت عزت کرتے تھے, موسٹ ریسپیکٹیبل پرسن تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکے کا, امانت دار, صادق و امین آپ کا لقب تھا, لوگ اپنے جھگڑے آپ کے پاس چکاتے تھے, امانتیں رکھتے تھے, ہر چیز میں آپ سے مشورہ کیا کرتے تھے, اور بہت زیادہ عزت تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو اس بات کا تصور نہیں کیا جا سکتا تھا کہ اتنی عزت کرنے والی قوم کا ایک دن ان کو مکے سے نکال دی جائے گی. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تعجب سے پوچھا کہ کیا میری قوم نے اس کو نکال دیا. حضرت خدیجہ کو بھی تعجب ہوا رضی اللہ عنہ, لیکن حضرت بحیرہ نے کہا کہ ہاں ہاں, ہر اللہ کے پیغمبر کے ساتھ اس کی قوم نے یہی سلوک کیا ہے اور آپ کے ساتھ بھی یہ سلوک ہوگا, تو اگر میں اس وقت تک زندہ ہوتا تو میں آپ کی مدد کرتا, میں آپ کا ساتھ دیتا, لیکن وہ چونکہ اپنی عمر کے آپ کی حدوں کو پہنچے ہوئے تھے, اس لیے اب جب وہی آئی پہلی وہی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال تھی, اور جس وقت آپ نے ہجرت کی تو آپ کی عمر 53 سال, 13 سال کے بعد آپ نے ہجرت کی, تو اس 13 سال کے عرصے میں وہ راہب کا تو انتقال ہو گیا تو وہ حضور کے ساتھ نہیں رہ سکتے. تو اس وقت اس واقعے سے پتا چلتا ہے کہ ان لوگوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات تورات و انجیل کے ذریعے سے پوری طرح سے بتا دیے گئے تھے, اور ان کو ہدایت دی گئی تھی کہ جب وہ رسول آئیں گے, جب وہ پیغمبر آئیں گے تو تم لوگ ان پر ایمان لانا, ان کی مدد کرنا, قوم کی مدد نہیں کرنا. تو اس زمانے کے لوگوں کو ہدایت دی جاتی تھی کہ آئندہ ایک پیغمبر آنے والے ہیں, ان کی مدد کرنا, ان پر ایمان لانا. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کا واقعہ, جب آپ چھوٹے تھے, بہت کم عمر تھے, 14-15 سال کے, دادا کا بھی انتقال ہو چکا تھا, تو ابو طالب کے ساتھ ایک تجارتی قافلے کے ساتھ آپ گئے, اور راستے میں تجارتی قافلے نے ایک پڑاؤ ڈالا, تو لوگوں نے دیکھا کہ اس پڑاؤ کے اوپر ابر سایہ کیا ہوا ہے, دھوپ نہیں پڑ رہی. لوگوں کو بڑا تعجب ہوا کہ کیا بات ہے, ہم جا بھی جا رہے ہیں, ابر ساتھ میں آ رہا ہے اور یہاں پر بھی پڑاؤ ڈالے, دھوپ چاروں طرف ہے, یہاں بیچ میں دھوپ نہیں ہے, سایہ پڑا ہوا ہے. تو وہاں پر قریب میں ایک راہب رہتا تھا, اس کو پتا چلا, اس نے دور سے دیکھا کہ یہاں سایہ ہے اور ایک قافلہ آگے ٹھہرا ہوا ہے, اور اس میں ایک غیر معمولی بچہ موجود ہے. تو وہ شخص جو ہے وہاں جاتے جاتے ٹھہر گیا وہ راہب, اور اس نے جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور بلایا قریب میں, بلا کر آپ کے جسم سے آپ کا کرتا ہٹایا, موڑنے پر آپ کی مہر نبوت کو دیکھا. مہر نبوت کیا تھی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کاندھے پر ایک کالا مسہ تھا, اس کے اوپر کالے رنگ کے بال اگے ہوئے تھے. آپ نے اکثر سنا ہوگا جن کے کاندھے پہ کملی ہے کالی, وہ کمبل تو حضور اکثر اوڑھ لیا کرتے تھے, لیکن اصل میں مہر نبوت تھی حضور کے شان مبارک پر, وہ بچپن سے تھی. تو وہ راہب نے حضور کے کرتے کو ہٹا کر وہ مہر دیکھی اور پہچان لیا کہ یہ آنے والے وقت کے نبی ہیں, اور ابو طالب کو بلا کر ہدایت کی کہ یہ تمہارا بچہ خاص ہے, آگے ہو کر اس کے بہت نام ہونے والے ہیں, تم اس کا خاص خیال رکھنا, اس بچے کی خاص طور پر حفاظت کرنا. یہ ہدایت دے کے وہ راہب چلا گیا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تجارت کے قافلے کے ساتھ گئے اور واپس آئے. تو یہ بھی تاریخ میں بڑا اہم واقعہ تھا جس سے پتا چلتا ہے کہ ان لوگوں کو تورات و انجیل, اب اس کو کیسا معلوم, پیچھے کاندھے پہ مہر لگی ہوئی ہوگی, جو لوگ ساتھ ہیں ان کو نہیں معلوم, لیکن تورات و انجیل کے ذریعے سے ان کو پتا چل گیا تھا کہ ان کے کاندھے پر مہر نبوت ہوگی, تو انہوں نے وہ نشانی دیکھی اور پہچان لی. ایسے اور بھی واقعات ہیں. تو یہ سب واقعات کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات, آپ کی پرسنالٹی, آپ کے والدین, آپ کے صحابہ, آپ کے خلفائے راشدین, یہ ساری چیزوں کو تفصیلات تورات و انجیل میں اسی تفصیل سے بتا دی گئی تھی. بعض علماء نے تو بہت اس کے اوپر اسٹڈی کی ہے اور بتایا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو 10 سالہ دور خلافت تھا وہ بھی تورات و انجیل میں پہلے سے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا.
اس کے بہت سارے لمبے طویل واقعات ہیں، اتنی تفصیل میں نہیں جا سکتا، وقت بہت زیادہ ہو جائے گا. تو عرض کرنا یہ ہے کہ ان لوگوں کو سب پتا تھا، اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے تورات و انجیل کی کتاب دی تھی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے. اتنا تفصیلی تعارف تورات و انجیل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کرا دیا گیا. تو اب اگر فرض کرو کہ حضور کے بعد بھی کوئی نبی ہوتے، کوئی ایکس وائی زیڈ، کوئی خادیانی وادیانی شکیل بن حنیف مٹی ڈھول آنے والے، کوئی بھی کذاب دجال فاسق فاجر، یہ ایسے کوئی بھی اگر ہوتے جو جھوٹے نبوت کے دعوے دار ہوتے ہیں، اگر آئندہ اللہ تعالیٰ کو کوئی نبی اور رسول بھیجنا منظور ہوتا تو قرآن میں ہم کو حکم ہوتا کہ بھائی ان کے بعد بھی کوئی نبی آنے والے ہیں، تم سب مسلمان آئندہ ان نبی پر ایمان لانا، ایسی کوئی بات ہوتی؟ لیکن ایسا کچھ بھی نہیں. اور یہاں تو اعلان ہے قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان کر دیجئے کہ میں تم سب لوگوں کے پاس اللہ کا نبی بنا کر بھیج دیا گیا، الذی لہ ملک السماوات والارض، اس اللہ کی طرف سے جو زمین اور آسمانوں کا مالک ہے، لا الہ الا ہوا یحیی و یمیت، کوئی اس کے سوا معبود نہیں ہے، اور وہی موت اور حیات کا مالک ہے، وہی جلاتا ہے وہی مارتا ہے. موت اور حیات کا دینا اللہ تعالی کی خاص شان ہے. دنیا میں کتنے سے واقعات رونما ہوتے ہیں جس میں لوگ کسی کو مارنا چاہتے ہیں لیکن وہ مرتا ہے جب تک کہ اللہ کا حکم. اور کتنے ایسے واقعات ہیں کہ لوگ کسی کو زندگی دینا چاہتے ہیں، اس کو مرنے سے روکنا چاہتے ہیں لیکن وہ روک نہیں سکتے. خاص طور سے موت سے تو ہر شخص بھاگتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح کر دی ہے قرآن مجید میں کہ اے لوگوں تم جس موت سے بھاگتے ہو ڈر کے وہ تم سے ضرور ملاقات کرے، پھر تم سب کو عالم الغیب والشہادہ کی طرف پلٹایا جائے گا، لوٹایا جائے گا، اور تم جو کام کرتے تھے دنیا میں وہ تم کو دکھا دیا جائے گا. اور موت کا وقت ہر ایک کا فکس ہے، اذا جاء اجلہم لا یستأخرون ساعۃ ولا یستقدمون، جب ان لوگوں کی موت کا وقت آتا ہے تو ایک سیکنڈ آگے پیچھے کھٹ بولے سر. اب جو ڈیجیٹل گھڑیاں ہیں نا اپنے، ایک سیکنڈ آگے پیچھے نہیں ہونے دیتے اپن بھی، جیسے 9:00 ہوتے ہی چلو ٹائم ہوگا نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ، چلو ٹائم ہو گیا اذان دے دو، سب مسلموں کی نظر گھڑیوں پر ٹکی رہتی ہے کہ نماز کا وقت ہو گیا، امام صاحب کہاں ہیں، مؤذن صاحب کہاں ہیں، مسلیاں کہاں ہیں، چلو نہیں ہے تو چلو کوئی بھی آئے اور ٹائم ہو گیا. یہی حال آفسوں کا ہے، کاروباری اداروں کا ہے، اور میڈیا کا ہے کہ ہر کام کھڑا کھڑ ٹائم پہ ہوتا ہے، ایک سیکنڈ آگے پیچھے. اور جب سے کمپیوٹر اور ڈیجیٹل کلاکس کا زمانہ آ گیا ہے اس قدر وقت کو باریک سے باریک وقت کو جو ہے کیلکولیٹ کر لیا گیا ہے اور اس کا حساب کتاب رکھا جاتا ہے، ایک منٹ، منٹ سے کم سیکنڈ، سیکنڈ سے کم مائکرو سیکنڈ، مائکرو سیکنڈ سے کم نینو سیکنڈ، یعنی ہر چھوٹے حصے کو پھر سو سو میں ہزار ہزار میں تقسیم کر دیا. اللہ کے پاس تو اس وقت کا کیلکولیشن اور زیادہ ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس کی موت جس وقت لکھی ہوئی ہے اس سے ایک سیکنڈ آگے پیچھے ٹھیک وقت پہ آدمی کی روح قبض کر لی جاتی ہے. کتنے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ چلتے چلتے ختم ہو جاتے ہیں، کھڑے کھڑے ختم ہو جاتے ہیں. چند دن پہلے ایک ڈاکٹر کا ویڈیو آیا تھا، وہ کارڈیالوجسٹ ہے، مشہور کارڈیالوجسٹ ہے، پورے کارڈیاک پیشنٹس کو چیک کر کے آ کے رپورٹ لکھ رہی ہے، اور لکھتے لکھتے کھڑے کھڑے اس کی روح وہیں پرواز ہوئی. کئی کارڈیاک پیشنٹس کو انہیں علاج کر کے جان بچائی ہوں گی، لیکن اس کے اوپر جب اٹیک آیا تو اس کا ای سی جی لینے کی بھی نوبت نہیں، اور اسی آئی سی سی یو میں انہیں ایز اے کارڈیالوجسٹ کام کر رہی ہے لیکن ڈاکٹر. لا یستأخرون ساعۃ ولا یستقدمون، ایک سیکنڈ آگے پیچھے نہیں ہوتا. اب تو آپ بہت سارے نظارے دیکھ رہے ہیں، پریکٹیکل بھی دیکھتے ہی ہیں،
پھر ابھی تھے اور پرسوں ہمارے محلے کے اقبال بھائی کا انتقال ہو رہا ہے، ان کے دوست بولے میں صبح 9 بجے مل کے گیا جی، 11 بجے اطلاع آئی کہ انتقال، اچھے گاتے تھے، ناشتہ کرے کیا پوچھا تو بولے ابھی ناشتہ نہیں کرا، تو میں بولا منہ دھو کے ناشتہ کر لیجیے آپ، اب میں چلتا ہوں بول کے ملاقات کر کے میں نکل گیا، وہ آخری ملاقات۔ تو چلتے پھرتے ہنستے بولتے کھاتے پیتے آدمی کی اچانک موت آ جاتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا نتیجہ ہے۔ تو ہوا یحیی و یمیت، وہی جلاتا ہے وہی مارتا ہے۔ فآمنوا باللہ و رسولہ، اور اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ۔ النبی الامی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ نبی امی، یہ بات کئی جگہ قرآن مجید میں ارشاد فرمائی گئی کہ نبی امی۔ ہم اگر آپس میں، اب ہم لوگوں کو پڑھنے لکھنے کا بہت زام ہے نا بھائی، ہمارے زمانے میں تو تعلیم عام ہو گئی، ہر کسی کو پڑھنا لکھنا جاننا ضروری، جاہل سے جاہل آدمی بھی کچھ نہ کچھ لکھنا پڑھنا جانتا ہے، نمبروں تو بھی پڑھ لیتا اور نمبروں کے ساتھ پیسے تو بھی گن لیتا، کچھ تو بھی حساب کتاب کرتا۔ لیکن عرب کے اس زمانے میں کچھ بھی علم نہیں تھا کسی کو، پڑھنا لکھنا قطن نہیں جانتے تھے، پورے مکے میں بمشکل 10 آدمی سے جو پڑھنا لکھنا جانتے، لیکن زبان ان کی بہت خاص تھی، بولنے کی بڑی صلاحیت، زبانی جو بات چیت کرتے تھے، گفتگو کرتے تھے، تقریر کرتے تھے، خطاب کرتے تھے، شعر شاعری کرتے تھے، مشاعرے کرتے تھے، تو بڑے قادر الکلام تھے، لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا مگر بولنے کی بڑی صلاحیت۔ اور ایک خصوصیت ان کی تھی کہ حافظہ بلا کا تیز تھا، اسی لیے احادیث کی ساری روایتیں حافظے پر مبنی ہیں، کتابیں تو 200 سال 150 سال کے بعد لکھی گئی حدیث، لیکن اس سے پہلے سب روایتیں سینہ بہ سینہ چلتی تھی، میں نے فلاں سے سنا، فلاں سے فلاں سے سنا، فلاں نے فلاں سے سنا، فلاں نے فلاں سے سنا، وہ سلسلہ جاتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک۔ تو حافظے کے بڑے مالک تھے، پڑھنا لکھنا نہیں آتا تھا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب پیدا ہوئے تو آپ کو بھی کوئی مدرسہ، کوئی مکتب، کوئی اسکول، کوئی کالج، کوئی یونیورسٹی، کوئی جامعہ، کوئی دارالعلوم، کسی میں آپ کو پڑھنے کا موقع نہیں۔ لیکن جب آپ کے اوپر اللہ کا کلام نازل ہوا تو اس کلام نے تمام کلام کرنے والے لوگوں کو چیلنج دیا۔ ابھی صبح تفسیر چل رہی تھی ہمارے پاس کہ اگر تم لوگوں کو اس بات میں شبہ ہے، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، ہمارے نبی، ہمارے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کلام نازل ہو رہا ہے، اگر اس میں تم کو ڈاؤٹ ہے تو اس جیسا کوئی کلام، کوئی سورت تم بھی بنا لو۔ ان کنتم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، اب تم اگر ایسا کر سکے تو کر بھی نہیں سکتے۔ فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، تو پھر ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ آگ کافروں کے لیے تیار کر رکھی۔ تو قرآن کا یہ چیلنج بھی ختم نبوت کی دلیل ہے کہ قیامت تک کوئی ایسا کلام نہیں لاتا۔ اور پھر ہم سورہ بقرہ پڑھتے ہیں ابتدا میں کہ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناهم ينفقون فالذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، صحابہ کرام کی تعریف ہے کہ یہ لوگ ایمان لاتے ہیں اس پر جو آپ پر نازل ہوا اور اس پر جو آپ سے پہلے نازل ہوا، یعنی تورات، انجیل، زبور، صحف ابراہیم و موسیٰ، جو کتابیں پہلے نازل ہوئی، مومن ان سب پر بھی ایمان لاتا ہے، اور اب جو قرآن مجید نازل ہوا اس پر بھی ایمان لاتا ہے۔ بس یہاں بات ختم ہوگی، آگے کا کوئی ذکر نہیں ہے، آگے بھی کوئی چیز نازل ہوگی اللہ کے پاس سے، کوئی اور نبی آئیں گے، کوئی اور رسول آئیں گے، تو ان پر بھی ایمان لانا ہے، ایسی بات قرآن میں کہیں بھی نہیں۔ تو یہ ساری چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ غور کر سکتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور آپ پر ایمان لانا اور آپ پر جتنا ہو سکے جلدی ایمان لانا، جو پہلے ایمان لایا وہ سابق ہے، سب سے آگے بڑھنے والا، سابقون الاولون، صحابہ کرام کے جو درجات ہیں اس میں سابقون الاولون درجہ سب سے آگے ہے۔
اور سابقون الاولون میں نمبر ون حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ. اس آیت کی تفسیر میں ایک واقعہ لکھا ہے مفتی شفیع صاحب نے کہ ایک بار حضرت ابوبکر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کسی بات پہ تھوڑی نزاع ہوگی, کچھ بحث تکرار ہوگی, حضرت ابوبکر بھی غصے میں آ گئے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی غصے میں آ گئے, دونوں ایک تو میں کچھ ہو گئی. پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھانے کی کوشش کی, دیکھو یہ بات ایسی نہیں ایسی ہے, سمجھانے کی کوشش. حضرت عمر بھی جلالی آدمی تھے, نہیں سنے, نہیں سن رہا ہوں, نکل کے چلے. تو حضرت ابوبکر پیچھے پیچھے گئے منانے کے لیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیز تیز جا کے اپنے گھر میں گئے اور پٹ بول کے دروازہ بند کر لیا, خاموش بیٹھ. حضرت ابوبکر بولے بھائی میں سمجھانے کی کوشش کرا, گھر تک گیا, پھر بھی اب آدمی بات مانتا ہی نہیں, چلو جان دو اب جا کے حضور کے پاس بیٹھ جائے. ہر درد کی دوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھنا تھا, ہر غم دور ہو جاتا تھا صحابہ, حضور کے پاس حضرت ابوبکر تو جا کے بیٹھ گئے خاموش, کچھ بولے نہیں. پھر تھوڑی دیر کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو احساس ہوا کہہ رہے میں بہت غلطی کرا, کیسے بڑے صحابی حضرت ابوبکر کے ساتھ میں جو ہے بحث کر لیا, میری بڑی غلطی ہے, اس میں جا کے ان سے معافی مانگ لینا چاہیے. تو چنانچہ حضرت عمر بھی تھوڑی دیر کے بعد دروازہ کھول کے وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے. حضرت ابوبکر پہلے سے بیٹھے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورا جھگڑا بیان کیا کہ اللہ کے رسول ہم دونوں میں ایسی ایسی گفتگو ہو گئی, اس بات میں میں حضرت ابوبکر کو بھی ذرا سخت سست بول دیا اپنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت پڑھ, قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جميعا, کیا تم نے یہ آیت نہیں پڑھی کہ میں تمام لوگوں کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں, اور میں جب نبی بنا کر بھیجا گیا تو تم لوگوں نے مجھے جھٹلایا, میری نبوت کا انکار کیا, صرف ابوبکر ہی وہ واحد شخص تھے جنہوں نے میری بات پر سب سے پہلے رد کیا, سب سے پہلے میرے اوپر ایمان لائے. تو تم لوگوں کو چاہیے کہ ابوبکر کو تکلیف نہ پہنچائے. حالانکہ حضرت عمر کا مقام اور مرتبہ اپنی جگہ ہے, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انداز اختیار کیا اس سے پتا چلتا ہے کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اور مرتبہ کتنا بلند ہے. اور وہ معراج کا واقعہ تو کتنا مشہور ہے کہ جب حضور معراج میں جا کے آئے اور مکے کے اندر سب لوگوں کو جمع کیا حرم شریف میں, اور کہا کہ دیکھو میں رات رات بیت المقدس بھی گیا, مسجد اقصیٰ, پھر وہاں سے آسمانوں کی سیر کر کے جنت جہنم کی سیر کر کے واپس آیا ہوں. تو ابو جہل جو تھا اس کو تو موقع ہی ملا, ابو جہل نے کہا کہ آج تو موقع اچھا ہے, تو رات رات بیت المقدس بھی گئے گئے تھے, پھر وہاں سے آسمانوں پہ گئے گئے تھے. اب تو ان کے سوچنے کے مطابق, نعوذ باللہ من ذلک, اب تو محمد جو ہے بالکل غلط قرار دیے جائیں گے. اور اب یہ بات میں جا کے ان کے جو ساتھی ابو بکر ان کو بولوں گا, بول کے جلدی جلدی نکلا حرم شریف سے, جانے لگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ابو بکر رضی اللہ عنہ کو بتانے کے لیے. تو رستے میں حضرت ابو بکر مل گئے, بولے چلو اب بھی ایمان لائے تمہارے جو ساتھی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اب بھی تم ایمان رکھتے ہو ان کے اوپر, دیکھو کیسے کیسے باتیں کر رہے ہیں, رات رات یہاں سے مسجد اقصیٰ گئے گئے تھے, وہاں سے آسمانوں پہ گئے گئے تھے, پھر وہاں سے آئے گئے تھے, ایسی تفصیلات بتا رہے ہیں. انہیں اپنے انداز میں بولا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اطمینان سے سنے اور سن کے پوچھے کیا ہمارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب تفصیل بتا رہے ہیں؟ بولے ہاں بتا رہے ہیں, اب بھی ایمان لاتے تم اب بھی ان کا دین اختیار کرتے, اب بھی ان کا انکار نہیں کرتے. تو حضرت ابو بکر نے کہا کہ ہاں بالکل ممکن ہے, اطمینان سے جواب دیا, بالکل ممکن, ہم تو ان کے پاس فرشتوں کو آتے جاتے روزانہ دیکھتے ہی ہیں, آج اگر اللہ تعالیٰ نے خود ان کو آسمان پر بلا لیا تو اس میں کون سی تعجب کی بات. تو یہی وہ بات تھی کہ جو انکار کرنے کی دلیل لے کر گیا تھا اس پر بھی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے اقرار کر کے بتایا. تو اسی موقع پر حضرت ابو بکر کا لقب ابو بکر صدیق پڑا, اور ابو جہل جو ابن ہشام تھا اس کا لقب ابو جہل, یعنی جہالت کا باپ اس کا لقب. تو یہ سب واقعات بتا رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور آپ کو تمام انسانوں, جنات اور سارے عالموں کے لیے نبی اور رسول بنا کر بھیج دیا گیا ہے,
آپ کی نبوت جیسے خدا کی قدرت تمام کائنات کے لیے ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت بھی تمام کائنات ہے، کوئی لمٹ نہیں ہے. پچھلے انبیاء کی تاریخ پر غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ ہر نبی ایک مختصر مدت کے لیے نبی بنائے گئے، ایک محدود قوم اور ایک محدود علاقے کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے، ان کی شریعت کی لمٹس تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی لمٹس نہیں ہے، ان لمیٹڈ نبوت ہے. یہاں تک کہ ابراہیم علیہ السلام بھی اتنے جلیل القدر پیغمبر، خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ آپ بھی ملت ابراہیمی کی اتباع کیجیے، لیکن پھر بھی ابراہیم علیہ السلام کی نبوت لمیٹڈ تھی. کیسا؟ ابراہیم علیہ السلام عراق میں نبی بنا کر بھیجے گئے، اور ابراہیم علیہ السلام ہی کے چچیرے بھائی لوط علیہ السلام اسی زمانے میں دوسرے علاقے میں نبی بنا کر بھیجے. کئی پیغمبروں کے حالات تو ایسے ہیں کہ ایک ہی وقت میں دو دو تین تین چار چار نبی دنیا میں آئے تھے، تو وہ نبی وہ علاقے کے لیے، وہ نبی وہ علاقے کے لیے، وہ نبی وہ علاقے. اور جو ایک ہی نبی آئے کسی زمانے میں تو ان کا زمانہ محدود رہا، جب وہ انتقال کر گئے تو دوسرے نبی آئے، دوسری شریعت آئی، دوسری کتاب آئی، اور ان کی نبوت اور ان کی اتباع کینسل کرا دی گئی. صرف ایمان رکھنا ہے، بس ایمان تو سب پر لانا ہے، لیکن اتباع اور شریعت اور نبوت اور کتاب یہ سب چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے کینسل کر دیا، اور پھر بعد میں آنے والے نبی کی نبوت، بعد میں آنے والے نبی کے اوپر جو کتاب نازل کی گئی اس کتاب کو باقی رکھا. اب جب قرآن مجید آ گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، تو اب کسی اور نبی کی ضرورت نہیں، کسی رسول کی ضرورت نہیں، کسی کتاب کی ضرورت نہیں، کسی شریعت کی ضرورت نہیں. ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیوار سے ٹیکہ لگا کے بیٹھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ تورات کے نسخے مل گئے، وہ بھی اللہ کی کتاب تھی، اس میں بھی تاثیر تھی. حضرت عمر کو پڑھنا لکھنا آتا تھا، انہوں نے پڑھا تو دیکھا بہت اچھی اچھی باتیں اس میں لکھی ہوئی ہیں. وہ لے کے حضور کے پاس آ گئے، بولے اللہ کے رسول دیکھیے تورات لے کر آیا ہوں میں، مجھے نسخے ملے ہیں، کیا اچھی اچھی اس کے اندر باتیں لکھی ہوئی ہیں، میں چاہتا ہوں کہ یہ بھی پڑھوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے سنا تو آپ جو ٹیکہ لے کے بیٹھے تھے ایک دم اٹھ کے سیدھے بیٹھے، اور اس کے بعد بولے اے عمر تم تورات کے نسخے لے کر آئے ہو؟ خدا کی قسم اگر آج موسیٰ بھی میرے پاس ہوتے تو ان کو بھی میری اتباع کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا. موسیٰ علیہ السلام خود بھی اگر آ جاتے تو ان کو میری اتباع کرنا پڑتا، تورات کی نسخے لانے کی کیا ضرورت. ہاں تورات انجیل زبور یہ سب کتابوں کی جو تعلیمات تھی وہ قرآن میں آ گئی. آپ قرآن پہ ایمان لا لیے، تورات پہ بھی ایمان ہو گیا، انجیل پہ بھی ایمان ہو گیا، زبور پہ بھی ایمان ہو گیا، اور صحف ابراہیم و موسیٰ سب پہ ایمان ہو گیا. اس لیے قرآن مجید فائنل کتاب، نبی کی نبوت، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت فائنل ہے، اس کے بعد کوئی نبوت نہیں. اب جو دور حاضر ہیں اس میں نئے نئے فتنے آتے رہتے ہیں، جیسے غلام احمد قادیانی کا. اب جتنے قادیانی لوگ ہیں وہ ظاہر میں تو نہیں بولتے کہ حضور کو آخری نبی نہیں مانتے، لیکن اندر اندر کھچڑی پکتے رہتے ہیں. جب اپنے لوگوں میں مل بیٹھتے ہیں تو حضور کو آخری نبی نہیں مانتے، بلکہ قادیانی کو، غلام احمد قادیانی کو آخری نبی مانتے ہیں اور اسی کی تبلیغ کرتے ہیں. ہاں آپس میں الگ پورا، وہ صرف اب قادیانی کا مسئلہ نہیں رہا، شکیل بن حنیف کا بھی وہی مسئلہ ہے. شکیل بن حنیف کا تو مسئلہ وہ فی الحال دبا ہوا ہے، ایک سال ڈیڑھ سال پہلے مسجد عزیزیہ میں ان کے مبلغین آئے تھے، پکڑے گئے، مارے پیٹے، پولیس کے حوالے کرے، وہ بات پورے علاقوں میں پھیل گئی، اس کے خلاف مہم چلی. ختم نبوت ٹرسٹ کے جو علماء ہیں انہوں نے اس کا نوٹس لیا اور لوگوں میں اویئرنیس آ گیا، لیکن پاکستان میں اور خاص طور سے بمبئی، اورنگ آباد وغیرہ کے علاقوں میں، مہاراشٹرا میں ان کے بڑے مبلغین ہیں ابھی بھی اور کام کر رہے ہیں. اور ان لوگوں کی خاص بات کیا ہے، بہت متشرہ نظر آتے ہیں، بڑی بڑی داڑیاں، نماز کے گٹھے، ٹوپی پہنے ہوئے، اور بڑے معصوم چہرے، بڑے مبلغین نظر آتے ہیں، لیکن خاموشی سے کوئی اچھے پڑھے لکھے نوجوان کو کونے میں لے جا کے اس کو سمجھاتے، دیکھو حدیث میں قیامت کی یہ نشانیاں ہیں، اب یہ نشانیوں میں اسرائیل ایسا کر رہا، امریکہ ایسا کر رہا، ایسا کر رہا، اب یہ سب نشانیاں ہو گئیں، تو اب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے نا، وہ عیسیٰ علیہ السلام یہ شکیل بن حنیف ہے، اس پہ ایمان لاؤ. اور بہت سارے لوگوں کو متاثر ہوا. پھر جو ہمارے آؤٹسکرٹس میں جو پروفیشنل کالجز ہیں، ایم بی اے کے، انجینئرنگ کے، فارمیسی کے، وہاں جا کے مسلم نوجوان لڑکوں لڑکیوں میں تبلیغ کر رہے ہیں، مسجدوں میں نہیں آ رہے، وہ
وہ ایک بار آئے تھے جوتے کھا کے چلے گئے. مہاراشٹرا میں بھی کئی مسجدوں میں ان کو مار کے ہکال دیا گیا. تو اب ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کو ٹارگیٹ بنا کے نوجوان مسلمانوں کو کنورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ فتنہ بھی بہت بڑا فتنہ ہے, اس سے چوکنا رہنے کی ضرورت ہے. پھر اس کے علاوہ بھی جو دوسرے ہمارے طبقات ہیں جو کھلم کھلا تو حضور کی نبوت کا انکار نہیں کرتے, حضور کو آخری نبی تو مانتے ہیں, لیکن پھر بھی ان کے عقائد میں کچھ ایسی جھلکیاں نظر آتی ہیں جس سے ان کے اپنے مذہبی پیشوا کو وہ قریب قریب نبی کا درجہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. میں اشارے کر رہا ہوں, کوئی واضح بات چونکہ ان کی ابھی طرف سے سامنے نہیں آتی, لیکن ہم لوگ ان میں رہے بسے سو ہیں. مہدوی حضرات بھی اسی طبقے سے تعلق کرتے ہیں, اور یہاں آصف نگر پہ صدیق دیندار کا جو مرکز ہے وہ لوگ بھی ان کے جو پیشوا ہیں سر بشریشور کچھ نام ہے ان کا, میرے یاد نہیں. ابھی صدیق دیندار ہے, قاری صدیق احمد بہت بڑے قاری ہیں, ان کی قرأت اے ٹی وی سے بھی آتی ہے. وہ بھی جو ہے صدیق دیندار کی نبوت کے مبلغ ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے مولانا عقل صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک پوری میٹنگ ہوئی تھی علماء کی, میں بھی گیا تھا اتفاق سے, اس میں میرے بلائے تھے, ان کے مکان پہ ہوئی تھی عوان فاضل میں پنجش. اس میں اخبارات کے نمائندوں کو بھی دعوت دی گئی تھی, پریس میٹ ہوئی تھی پوری, اس میں یہ بات واضح. اور وہاں مولانا کے پاس جو ہے تمل ناڈو سے کیرلا سے وہ لوگ کتابیں لے کے آئے تھے صدیق دیندار, اور کتابیں سامنے رکھ کے مولانا کو بتایا کہ دیکھیے اس میں ایسی ایسی باتیں لکھی ہوئی ہیں جس سے پتا چلتا ہے کہ یہ لوگ صدیق دیندار کو سر بشویشور کو جو ہے خدا کا نبی مانتے ہیں. تو اس وقت مولانا نے اور دیگر علماء بھی پوچھے, ان سب نے اس بات کا اعلان کیا کہ جیسے قادیانی کافر ہیں ویسے صدیق دیندار صدیق انجمن کے ماننے والے بھی کافر ہیں. تو اب مہدی پٹنم ٹولی چوکی وغیرہ کے علاقوں میں بہت سارے بھولے بھالے مسلمانوں کو وہ لوگ بیوقوف بنا کے ان سے رشتے کروائے, مسلمانوں کی بیٹی سنیوں کی بیٹی صدیق دیندار والوں کے بیٹوں سے, صدیق دیندار والوں کی بیٹی مسلمانوں سے رشتے کروائے. تو مولانا بولے کہ ان سے رشتہ کرنا حرام ہے, وہ نکاح منعقد نہیں ہوتا, بچے ہوں گے حرام کے ہوں, اور عورت و مرد زندگی بھر زنا کریں گے. اس سے آگاہ کیا. اور ایک بات یہ بھی یاد رکھ لینا چاہیے کہ اگر کوئی کافر, چاہے وہ قادیانی کا کافر ہو, صدیق دیندار کا کافر ہو, یا شکیل بن حنیف والا کافر ہو, یا کرسچن کافر ہو, یا اور ہندو عام ہو, ان کے ساتھ مسلمانوں کا عقد اور نکاح منعقد نہیں ہوتا, کھوجے بھی اسی میں شامل ہیں, وہ بھی ایک طبقہ ہے. تو یہ جو لوگ ہیں یہ اسلام سے خارج ہیں, یہ بظاہر مسلمان دکھے نماز پڑھتے ہوئے, مسجدہ بناتے ہوئے, داڑیاں رکھتے ہوئے, ان کی عورتیں برقعہ پہنتے ہوئے, پردہ کرتے ہوئے دکھیں, لیکن وہ مسلمان نہیں, تو ان سے نکاح نہیں ہو سکتا. یہ بڑی اہم بات ہے اس کو ذہن رکھنا. اور خاص طور سے اب جو بی جے پی وغیرہ کی حکومت میں جو مسائل چل رہے ہیں گھر واپسی گھر واپسی, اور وہ لوگ جو ہے باضابطہ اپنے آر ایس ایس کے کارکنوں کو ٹارگیٹ دیے ہوئے ہیں کہ فلاں علاقے میں فلاں وقت میں سال میں دو سال میں ہزار دو ہزار چار ہزار مسلمان لڑکیوں کو عشق کے دام فریب میں پھنسانا اور ان سے شادیاں کرنا, پھر ان کو ہندو بنا لینا, پھر ان سے جو بچے ہوں گے وہ ہندو ہوں گے, اور ہم لوگوں کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ یہ لوگ ہندو عورتوں سے شادیاں کر کے مسلمان بچے پیدا کریں. فرانچ ہمارے جو منسٹرس ہیں شاہ نواز حسین ہے, اور ایک کیا نام ہے اس کا, مختار عباس نقوی ہے, یہ لوگوں کی بیویاں بھی ہندو ہیں. ایک اشوک سنگل کے داماد ہیں, اور ایک بھی کوئی ہندو لیڈر کے داماد ہیں, منوہر جوشی کے داماد ہیں. نہیں نہیں نام مسلمان ہے نا, وہ رابضی رہے تو کچھ بھی رہے لیکن نام مسلمان ہے. اور پھر اسی طرح سے فلم انڈسٹری کے بھی جو ہیروز ہیں شاہ رخ خان یہ خان وہ خان, ان کی بھی بیویاں ہندو ہیں. اور پھر کچھ کرکٹرس ہیں, اسپورٹس کے اسٹارس ہیں, پولیٹیکل لیڈرس ہیں, اور یہ لوگ جب کسی ہندو عورت سے شادی کر لیتے ہیں تو مسلمانوں میں ایک بڑا میسیج یہ جاتا ہے کہ بھائی عاشقی کے لیے لو کے لیے مذہب کی کیا ضرورت ہے. فلموں میں بھی یہی پروپوگنڈا ہوتا نا. تو ہوتا یہ ہے کہ جو مسلمان نوجوان نسل اسلامی تعلیمات سے واقف نہیں ہے وہ بھی یہی سمجھتی ہے, اب ماحول تو پورا مکس ہے باہر نکلے, کالجوں میں یونیورسٹیوں میں اسکولوں میں بھی,
تو مسلمان لڑکیاں ہندو لڑکوں سے، ہندو لڑکیوں سے مسلمان لڑکے شادیاں کر، بین مذہبی شادیوں کا ایک رواج ہے، پولیس بھی سپورٹ کر، بھائی بچہ 18 سال کا ہو گیا اور بچی 18 سال کی ہو گئی تو ماں باپ اس میں مداخلت نہیں کر سکتے، تو نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ لوگ اس کو شادی سمجھ کے رشتے قائم کر رہے ہیں۔ ہاں اگر غیر مسلم باضابطہ کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہو کے کسی مسلمان سے شادی کرتے ہیں تو جب نکاح منعقد ہوتا ہے، منع ہی ہوتا ہے۔ پر ہندوؤں سے تو بات بالکل صاف ہے، سمجھائے تو لوگ سمجھ بھی جاتے کہ بھائی یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، ان سے نکاح نہیں ہوتا۔ لیکن یہ جو مسلمان نما غیر مسلم ہیں، جو بظاہر مسلمان نظر آ رہے ہیں، شریعت کے پابند نظر آ رہے ہیں، قادیانی، صدیق، دیندار وغیرہ وغیرہ، ان سے بچنا اور ان کو، ان کے ساتھ رشتے قائم کرنے والے لوگوں کو سمجھانا بہت مشکل ہو رہا ہے۔ مولانا اشرف صاحب قاسمی رحمت برکاتہم جو ختم نبوت ٹرسٹ کے سربراہ ہیں، ان کے پاس ایسے بے شمار تجربات ہیں، وہ بیچارے جاتے رہتے، جہاں بھی معلوم ہوا کہ خادیانی لڑکیوں سے، خادیانی لڑکوں سے رشتہ ہو رہا، شادی کے دن چلے جاتے، جا کے ان کے گھر والوں کو سمجھاتے، خاندان والوں کو سمجھاتے، کوئی سمجھ جاتے اور رشتہ روک دیتے، کوئی نہیں سمجھتے اور رشتہ کرتے، ایسے کئی واقعات ان کے پاس، پوری ہسٹری ہے، پوری فائل رہتی ہے ان کے پاس۔ تو ہم لوگوں کو بھی اس سلسلے میں چوکنا رہنا چاہیے۔ اتفاق سے ابھی میں جب درس کے لیے بیٹھا کہ آدرس دینا ہو تو یہ آیت پہ نظر پڑی، تو میں تھوڑا اس کی تفسیر دیکھ لیا، تو میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ چلو آج قادیان ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے بارے میں جو ہے لوگوں کو بتایا جائے۔ بہت دنوں سے مسئلہ ہمارے زیر بحث نہیں آیا ہے، تو آج یہ مسئلہ زیر بحث آ گیا تو ہم سب کو بھی باضابطہ چوکنا ہونا چاہیے۔ اور خادیانیوں کے تعلق سے وہ سب شرعی احکام متعلق ہیں جو کسی کافر کے ساتھ ہو، ان سے نکاح نہیں ہو سکتا، ان کا ذبیحہ حلال نہیں ہے، ان کی قربانی کا گوشت بھی ہم نہیں کھا سکتے، ان کی دعوت میں جو ذبیحہ وہ لوگ ذبح کر کے گلا رہے ہیں وہ نہیں کھا سکتے۔ تو یہ بہت اہم باتیں ہیں، اس کی طرف توجہ دینا چاہیے۔ اب کوئی خادیانی دعوت دے کے اپنے اوبالی میں بلائے، انہیں بکرے مرغیاں کاٹ کے ہم کو کھلا رہا، تو اس کے بکرے مرغیاں کٹے ہوئے ہمارے لیے حلال نہیں ہے، یہ ایسے ہی ہیں جیسے کسی ہندو کی دعوت میں کھا رہے ہیں۔ اب اپنے تعلقات رہتے، چلو بھائی مسلمان کے جیسے دکھ رہا نہ جائے کھا لے، اور اسی طرح رابطیوں سے بھی اعتراض کرنا چاہیے، احتیاط کرنا چاہیے۔ تو یہ چند باتیں جو ہے ذہن میں رکھیے، اور بھی بہت ساری باتیں ہیں، مگر ہم لوگ اہل سنت والجماعت ہیں، بہترین عقیدہ ہے، اصل میں اہل حدیث بھی اہل سنت والجماعت کا حصہ ہے، وہ بعد میں الگ ہو رہے ہیں، اور جماعت اسلامی، تبلیغی جماعت، یہ سب مسلمان تھوڑے بہت فرق کے ساتھ ایک ہی ہیں، لیکن یہ جو رابطی ہیں اور یہ جو خادیانی ہیں اور یہ مہدوی بھی ایک حد تک الگ ہیں، ان لوگوں سے ذرا چوکنا رہنے کی ضرورت ہے، باقی سب مسلمانوں سے اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہے جتنا زیادہ یہ طبقوں سے ہے، تو ان کے ساتھ چوکنا رہنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔